السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمید ہے کہ تمام احباب خیر وافیت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. آج جمعۃ المبارک کا دن ہے، ہم نے سوچا کہ آج نئی مسجد میں جائے، تو ہمارا انتخاب آج ہم نے کیا ہے سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے. آج ان کے نام کی مسجد ہے، وہاں ان کا مزار ہے، آج وہاں پہ جمعہ نماز ادا کریں گے. آئیے چلتے ہیں آگے کی طرف. یہ دیکھیں ماشاء اللہ دکانیں ہیں، اور یہ جو پہاڑ ہے 313 جو صحابہ تھے، یہ اس ٹائم کا پہاڑ ہے. یہاں جو بھی دعا مانگو گے قبول ہوگا. ابھی چلتے ہیں مسجد کی طرف. یہ یہاں چھوٹی چھوٹی مارکیٹیں کھول رکھی ہیں، چھوٹی چھوٹی مارکیٹ. تو آئیے چلتے ہیں آگے کی طرف. اب موجود ہیں سید الشہداء. یہ سامنے عہد، یہ سید ہے کیسے کیسے کر کے اوپر چلنا پڑتا ہے. تو یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ پیچھے سیدھا حرم، اور ادھر سے پیچھے مسجد، اور پیچھے بہت پہاڑ ہے. یہ سارا بہت پہاڑ ہے، یہ جہاں جہاں آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ سارا بہت پہاڑ ہے. یہ سامنے ہے سید الشہداء کا مزار. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ سب کو زیارتوں سے کرنا ہے. آمین. آپ دیکھیں گے اتنا ہوا ہے کہ رومالا نہیں پکڑا جا رہا میرے سے. عربی میں رومال کو شباب بولتے ہیں، ٹھیک ہے. پہاڑ کو جبل بولتے ہیں، ٹھیک ہے. پہاڑ کو عربی میں جبل بولتے ہیں، اور رومال کو شباب بولتے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ بھی ساتھ ساتھ عربی بھی سکھاؤں گا انشاءاللہ آپ حضرات کو. یہی بلاگ میں عربی بھی بتایا کروں گا اور اردو زبان میں بھی، تاکہ کسی آدمی کو دقت نہ ہو بولنے میں، کوئی پریشانی نہ ہو، ٹھیک ہے، یا معلومات لینے میں پریشانی نہ ہو. یہ پیچھے جو ہے یہی پہاڑ ہے سید الشہداء، جہاں صحابہ شہید ہوئے تھے، یہی پہاڑ ہے، ٹھیک ہے. تو یہ پیچھے دیکھیں کیسا. اب تو خیر ماشاءاللہ ترقی یافتہ نظام ہو گیا، ترقی ہو رہی ہے ہر چیز میں، کسی چیز کی ٹینشن تو نہیں رہتی. ادھر سے کھجور خریدی ہے، صدقے لے لیا ہے انشاءاللہ، جس مقصد کے لیے خریدی ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا انشاءاللہ. یہ پیچھے کا پردہ، ہاں یہ منبر یہی ہے.
مسجد سيد الشهداء الأمير حمزة رضي الله تعالى عنه كان نامك مسجد جهنم. الله كيف خوبصورة منظر هي ما شاء الله. चले आगे थोड़ा बैठते हैं। जुमा नमाज के बाद देखें कैसा खूबसूरत प्यारा मंजर रहा।